كتب التوحيد أمام الرسول طلع بتاع روح الرعاة فرشتة بتاع روح الرعاة ليه النبي يكون بيلعب؟ ليه الرسول كسكي لي يعني؟ قال لك يوم ما أرسلناك إلى رحمة للعالمين فمن يسر عالمين كلي رحمة بنا كر دي كار جب عالمين كلي رحمة بنا كر دي كار تو پہلی منزل پہ اللہ یہ کہتے تھا کہ جی صاحب پورے مکے کو ڈرا دو اچھا چلے حجاز والوں کو ڈرا دو لیکن نہ ایریے کا نام لیا نہ علاقے کا نام لیا تو دنیا کے لیے رسول بن کر آیا تھا دنیا کے لیے بھی نہیں کہا تھا کم سے کم مکے کے لیے کہہ رہے تھے حجاز کے لیے کہہ رہے تھے کچھ نہیں کہا اللہ قربین کو ڈراؤ اللہ پہلی منزل میں رشتہ داروں کو کیوں کہہ رہا ہے پہلے کہ ہم مزاج کے خالف ہیں ہم انسان کے مزاج سے واقف ہیں یہ فوراً انگلی اٹھا دیتا ہے پہلے کہ ہم گوارا نہیں کریں گے کوئی رسول پہ انگلی اٹھائے ہم آزان محترم جو رسول پہ انگلی اٹھانا گوارا نہ کرے اللہ اکبر اللہ محترم جو انگلی اٹھانا کرے یہی تو ہوتا ہے نا بھائی آپ کا بچہ ہو میرا بچہ ہو کہ کسی صاحب آپ کا بچہ بھی کوئی شرارت کرے تو میرا بچہ بھی کوئی شرارت کرے ہاں کیا اگر میں آپ کے بچے کو ڈانٹوں تو آپ پلٹ کے شاید ہو سکتا ہے عزت کر لیں کہ لیکن مولانا کچھ نہیں کہیں گے لیکن بہرحال انگلی تو اٹھا لیں گے نا پہلے کہ بھائی ان کا بھی بچہ کر رہا تھا انہیں کچھ نہیں کہا ہمارے بچے کو ڈانٹ دیا جس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر اپنا بھی کام کرے بہت توجہ چاہتا ہوں اپنا بھی کام کرے تو پہلے اور دوسروں کو سمجھانے جائے تو کہیں گے پہلے اپنے کو سمجھا دو بھیا پھر ہمیں سمجھانا کہ لگے اللہ کو گوارا نہیں ہے کہ کوئی نبی کے اوپر انگلی اٹھائے اذان محترم جس خدا کو یہ گوارا نہیں ہے کہ وہ انگلی اٹھائے اس خدا کو یہ کیسے گوارا ہوگا کہ کوئی زبان اٹھائے رسول کے اوپر پچیس ابھی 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 گزری ہے جمعرات کے پاس ابھی پچیس سفر کو پچیس فروری کا دوا دیا جب رسول اللہ بیمار تھے ابھی تو بس ختم کرو گفتگو کو آخری بات اپنے کو ان شاء اللہ کے سامنے کل ایک ربیع مجلس ہو جائے گی رسول اللہ پر چکے ہوئے آ گئے بہت کہہ لگے کہ پچیس سفر کا واقعہ تھا بروز جمعرات اور عزیزو سوال اللہ بیمار پڑے اور جب بیمار پڑے ہوئے تو لوگ رسول اللہ کو رضال باپ سرکار کو ہوئے تھے وہ گھیرے ہوئے تھے اللہ نے محترم جب رسول اللہ کو گھیرے ہوئے تھے تو بہت سلوات پڑے محمد بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ جو ہے وہ سفر کی 25 تاریخ ہاں 11 ذوالحجہ کہہ رہے ہجرا 11 ہجری 25 تاریخ کی سفر کی وقبل شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ لگے کہ رسالہ آپ سرکار کی شہادت سے قبل جب وقت آتے ایام میں صدع عمر بن الخطاب بے کلمت المشیعہ امام رسول اللہ دین حبت اللہ رسول اللہ کتفا و دواتا لیتو کتابا لیتو کتابا یتظل الامت و امت من بعده ولیکن عمر رفض امر رسول اللہ و وقف امامه وحدمه بالحجران و حزیان و قال انہو لیحجر و حسولا کتاب اللہ اب اس کے بعد پیچھے لکھا ہوا ہے کہ هذه الحادثه اورد عن البخاري في الصحيح ومسلم في الصحيح وحما في مسنده وهي مشهوره باسم غزيه الخبيث بسم الله الرحمن الرحيم